अस्सलामुअलैकुम। फेस टू फेस विद आयशा बख्श में आपको खुश आमदीद कहेंगे। कलअदम तहरीक लब्बैक के मार्च के हवाले से पेश मंजर में कोई बड़ी डेवलपमेंट ताहाल नहीं हुई। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कौम से खिताब करना था, जो अब मुलतवी कर दिया गया है। ताहम वज़ीर आज़म इमरान खान से उलमाए कराम के एक वफ़द ने मुलाकात की है। इस मुलाकात के हवाले से वज़ीर मज़हबी उमूर नूरुल हक क़ादरी ने उलमाए कराम के हमराह मीडिया से जो बातचीत की है, उसमें उनका क्या कहना था। वज़ीर आज़म ने पूरी वजाहत और सराहत के साथ बताया है कि वो मुल्क में कतन किसी हवाले से कोई खून खराबा नहीं चाहते, लेकिन मुल्क की सलामती और हुकूमती रेट पर कंप्रोमाइज भी नहीं किया जा सकता। ये मुवक्कर वफद जो है तहरीक लब्बैक जिस फिक्र और जिस नजरिए के लोग हैं, उसी नजरिए के ये पासदारान है। 12 रुकनी कमेटी बना दी गई है। हम पुरुमीद है बेहतरी की फिजा बन जाएगी। इससे कबल जब शेख रशीद और फवाद चौधरी से पूछा गया कि वज़ीर आज़म और उलमाए कराम की मुलाकात में क्या तय पाया है, तो दोनों ने मुहतात रवैया इख्तियार किया और कोई भी बयान देने के बजाय ये कहा कि वज़ीर मज़हबी उमूर नूरुल हक क़ादरी बयान तैयार कर रहे हैं। दोनों वफाकी वज़रा की जानिब से एहतियात की वजह यकीनन उनके गुज़िश्ता चंद रोज़ के बयानात हैं, जिनसे हुकूमत के बयानिए में कन्फ्यूजन का तासुर उभरता है। देखना होगा कि वज़ीर आज़म से उलमा के वफ़द की मुलाकात के बाद मामलात क्या रुख इख्तियार करते हैं। रावलपिंडी और दीगर शहरों की बंदिश से बहरहाल शहरी बुरी तरह मुतासर हैं। दूसरी तरफ हल्का एन 133 में तहरीक इंसाफ की इंतखाबी मुहिम भी बुरी तरह मुतासर हुई है, क्योंकि ज़िमनी इंतखाब के लिए तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार जमशेद इकबाल चीमा और उनके कवरिंग उम्मीदवार मुस्तरद जमशेद चीमा दोनों के ही कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गए हैं। दोनों पर एतराज़ ये था कि उनके तजवीज़ कुरिंदा का ताल्लुक इंतखाबी हल्के से नहीं था। PTI को देखना होगा कि इस बुनियादी गलती का जिम्मेदार कौन है और क्या इलेक्शन से कबल इसका अजाला हो पाएगा। इन्हीं मामलात पर गुफ्तगू करेंगे। जो मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं, की नुमाइंदगी कर रही हैं आलिया हमजा मलिक साहिबा, मुस्लिम लीग नून से निहाल हाशमी साहिब प्रोग्राम का हिस्सा हैं। उलमा वफ्द में शामिल थे मियाँ जलील शरकपुरी साहिब, रुकने पंजाब असम्बली हैं, वो हमारे साथ मौजूद हैं। आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। आलिया साहिबा, आज खिताब था, वज़ीर आज़म ने कौम को एतमाद में लेना था, ये मुलतवी क्यों कर दिया गया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू आयशा। सबसे पहले तो सूरह बकरा की आयत नंबर 11, जब इनसे कहा जाता है कि ज़मीन पर फसाद बर्पा ना करो, तो वो कहते हैं कि हम तो इस्लाह करने वाले हैं। सबसे पहले तो जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की आज मुलाकात हुई है उलमाए कराम के साथ, तो उसका यही सारा क्रक्स जो आप बता रही हैं और जिस तरह से सारे लोगों ने भी सुना है कि उसका क्रक्स ये है कि मुज़ाकरात किए जाएंगे, आखिरी दम तक मुज़ाकरात किए जाएंगे, लेकिन अमन व अमान की सूरत हाल किसी को खराब नहीं करने दी जाएगी। चूंकि ये पेशरफ्त हुई है, तो प्राइम मिनिस्टर का साहब का जो खिताब है वो जाहिर है एक पेशरफ्त ऑलरेडी हो चुकी है। उनके साथ मुज़ाकरात की 12 रुकनी कमेटी अनाउंस हो चुकी है, तो इसलिए हालात इस नहज के ऊपर जा रहे हैं कि उनको वो अपनी ही जगह से आगे मूव नहीं करे और उनको यही कहा जा रहा है कि आप रोड्स ब्लॉक करके अपने घरों को चले जाए और आपके जो जायज़ मुतालबात होंगे उनके ऊपर गौर व गौज़ किया जाएगा। आलिया साहिबा, ये फरमाइएगा कि राइट नाउ आज कोई मुज़ाकराती कमेटी मिली हुकूमत की तरफ से? उलमा की मुलाकात से मैं पहले तक की बात कर रही हूँ, आज हुकूमत की तरफ से कोई मुज़ाकरात हुए हैं? अगर हुए हैं तो वहाँ से मुतालबात या मुतालबा क्या रखा गया है? देखिए जी, सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि अब जो 12 रुकनी कमेटी उलमा की हुकूमत की तरफ से जो फाइनल हुई है वही उनके साथ मुज़ाकरात भी करेगी। और जो हुकूमती कमेटी थी उनके सामने तो सबको पता है कि उन्होंने 3 मुतालबात रखे थे। वो साद रिजवी साहब, जिसका हमने उनको कहा था कि कानून और आइन के मुताबिक जो लाहौर हाई कोर्ट का बेंच है वो उसका फैसला करेगा। दूसरा मुतालबा ये था कि जी कल अदम तहरीक जो करार दिया गया है, तो वो तो अभी सुप्रीम कोर्ट में उसका रेफरेंस पेंडिंग है, सो उसके ऊपर भी बातचीत चल रही है। और तीसरा यह था कि जो लोग उनके सियासी कारकुन हैं उन्हें रिहा किया जाए। तो उस पर हुकूमत का 2 टोक मौक़िफ़ यह था कि जिन्होंने सरकारी अमलाक को नुकसान पहुंचाया है, जिन्होंने पुलिस एहलकारों को शहीद किया है, उनके लिए रियासत के पास रहम नहीं है। बाकी वो लोग जो सिर्फ इनका आलाकार बन के इसमें शामिल हैं, उनके बारे में हुकूमत कुछ ना कुछ फैसला करेगी, लेकिन वो भी कानून और आइन के तहत सारे फैसले हों। ठीक है, शरकपुरी साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। जयद उलमाए कराम इस मामले को, जो कि किसी तरह और आगे नहीं बढ़ रहा था, हल करने के लिए आ गया है, बहुत ही खुश आइंद है। ये फरमाइएगा, ये इनिशिएटिव आप लोगों की जानिब से लिया गया या फिर हुकूमत ने दरखास्त की कि आइए हमारी मदद कीजिए?
نہیں، اس دفعہ تو حکومت نے ہمیں کہا ہے، لیکن تمام علماء اوائڈ کر رہے تھے۔ اس لیے اوائڈ کر رہے تھے کہ حکومت نے پہلے جو وعدے کیے وہ پورے نہیں کر سکی، اور ہماری طرف سے یہی تھا۔ لاہور میں بھی میٹنگ ہوئی تو ہم نے یہی کہا کہ ہم تحریک لبیک سے گورنمنٹ کے بہاف پہ کوئی بات نہیں کریں گے جب تک کوئی سالڈ بات سامنے نہیں آتی۔ کہ پہلے بھی ہم لوگوں نے ایکٹیو ہو کے، اس وقت تو ہم خود ایکٹیو ہوئے تھے، حکومت کو بھی ہم نے ریکویسٹ کی تھی اور تحریک لبیک کو بھی ہم نے ریکویسٹ کی تھی کہ معاملہ فہم و تفہیم سے چلنا چاہیے، ملک کا امن ہم خراب نہیں کرتے، اور چوک چراہے بند کرنا شرعی طور پہ کسی صورت اجازت نہیں ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ ہم اس وقت کامیاب ہوئے، سمجھانے میں کامیاب رہے، لیکن اس کے بعد پھر سعد رضوی صاحب کو رہائی کرنا اور باقی جو معاملات تھے اس میں حکومت کی طرف سے ایکٹیولی جو پیش رفت ہونی چاہیے تھی وہ نہیں ہو سکی۔ یہی چیز ہم ابھی ان کے ساتھ کر رہے تھے کہ جب اتنا رمضان شریف سے لے کے ابھی تک کافی عرصہ گزر گیا ہے تو حکومت نے کیوں اس میں لاپرواہی کی۔ تو پھر بہرحال آج جو خان صاحب سے ملاقات ہوئی، ظاہر ہے خان صاحب وزیر اعظم پاکستان ہیں، وہی اتھارٹی ہیں، تو خان صاحب نے جو چیزیں کلیئر کی، سب سے پہلے تو خان صاحب کے متعلق جو میری رائے ہے، وہ عشق والے آدمی ہیں اور ذہنی طور پہ وہ سالڈ ایک مسلمان ہیں، اور جس طریقے سے عالم اسلام کی انہوں نے نمائندگی کی اقوام متحدہ میں جا کے، اور توہین رسالت کے معاملے میں بھی دنیا کو جیسے خان صاحب نے سمجھانے کی کوشش کی، ہمارے پہلے سربراہان مملکت یا دنیا کے دوسرے جو اسلامی ممالک ہیں ان کو اتفاق سے ایسا موقع نہیں ملا یا ایسی توفیق نہیں ہوئی۔ تو خان صاحب ماشاءاللہ انہوں نے بھی یہی بات کہی کہ جو تحریک لبیک والے بات کر رہے ہیں وہ تو بات ہم سب کے دل کی بات ہے، ہم سب کی بات ہے، لیکن جو ان کی شرطیں ہیں جس انداز سے ہے، یہ ریاست اور سٹیٹ نہیں جھک سکتی کہ ایک گروپ سڑکیں بلاک کرے اور پھر ریاست کو کہے کہ آپ ہماری بات مانیں۔ جو بھی بات ہے وہ دلیل سے کرے اور عدالتی طریقہ کار سے کرے۔ تو بہرحال علماء کرام نے اور ہمارے وفد کے جو بزرگ سارے موجود تھے انہوں نے یہ کہا پھر ہم تو اس میں پھر رول ادا نہیں کر سکتے جب تک آپ اس میں کوئی اتھارٹی نہیں دیتے۔ تو بہرحال تمام گفت و شنید کے بعد خان صاحب نے یہی کہا کہ ٹھیک ہے، آپ اس طریقے سے کوئی اس کا حل نکال لیں کہ وہ جو بات کر رہے ہیں اس کا بھی وزن رہ جائے اور جو حکومت کا وقار ہے اس میں بھی کوئی فرق نہ آئے۔ اب انشاءاللہ تعالی علماء کرام سارے ادھر اسلام آباد میں موجود ہیں اور تحریک لبیک کے جو اراکین ہیں ان کے ساتھ ہم نے اب کہا ہے کہ ان سے اب میٹنگ ابھی انشاءاللہ رات کو امیدہ ہوگی، اور ان کے جو چیزیں ابھی اس وقت فرنٹ پہ ہیں ان کو کس طریقے سے آگے حکومت کی جو ریٹ ہے وہ بھی مینٹین رہے، اور تحریک لبیک کے جو جائز مطالبات ہیں وہ بھی آسان طریقے سے پورے ہو جائیں، اور پرامن طریقے سے یہ معاملہ جو ہے افہام و تفہیم سے آگے بڑھ سکے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ امید تو ہے کہ یہ راستہ خان صاحب کی انوالومنٹ کے بعد آسانی سے نکل آئے گا۔ شرف پوری صاحب، ایک تو یہ فرما دیجئے گا یہ جو 12 رکنی کمیٹی ہے اس میں کون 12 لوگ شامل ہیں؟ دوسرا، آپ کی گفتگو یہ بتا رہی ہے کہ کوئی مینڈیٹ آپ لوگوں کے ہاتھ میں نہیں، وزیر اعظم عمران خان کو مطالبات پر اعتراض ہے یا طریقہ کار پر اعتراض ہے؟ نہیں، طریقہ کار جو ہے اس پہ اعتراض ہے۔ جو میں نے بات کی عرض کی، جو خان صاحب نے کہا کہ جو وہ بات کر رہے ہیں وہ تو ہم سب کے دل کی بات ہے، لیکن فرانس کے سفیر کو نکالنا یہ کوئی کہہ لیں ریاستوں کے لیے یہ اتنا آسان نہیں ہے، اور نہ پاکستان اکیلا ایسا کر سکتا ہے۔ ہاں، جو توہین رسالت کے معاملے میں جو ہمارے جذبات ہیں، خان صاحب کہتے ہیں جس طریقے سے میں نے دنیا کو سمجھانے کی کوشش کی ہے، یہ میرے سے پہلے تو کسی نے اس طریقے سے بات نہیں کی، اور یہ بات بھی سچ ہے۔ اقوام متحدہ میں جا کے خان صاحب نے جس طریقے سے یہ باتیں سمجھائی ہیں سب سربراہان مملکت کو، تو یہ خان صاحب کے حصے میں بات آئی ہے، لیکن ان کا یہ سوچ کا انداز یہ ہے کہ جس طریقے سے یہ متشدد انداز سے یہ بات کر رہے ہیں، اس طریقے سے بات جو ماننا جو ہے یہ تو پھر ریاست کو کمزور کرنے والی بات ہے۔ شرف پوری صاحب، یہ قطع کلامی کی معذرت، 12 رکنی کمیٹی میں کون کون شامل ہے؟ تو یہ جس میں حامد سعید صاحب ہیں، حامد رضا صاحب ہیں فیصل آباد والے، اور برچونڈی شریف سے پیر عبدالخالق صاحب ہیں، سندھ سے صاحبزادہ زبیر الوری صاحب ہیں، اور سلطان پور شریف سے صاحبزادہ سلطان الحق صاحب ہیں، تو میرا نام بھی ڈالا گیا ہے۔
تو ابھی وہ سارے نام تو میں نے علماء تو زیادہ تھے، مشائخ زیادہ تھے، اب 12 ان میں سے کون ان کی ہے مجھے بتایا گیا کہ آپ کا نام بھی اس میں ہے. تو یہ بھی تو شرک پوری صاحب حکومت کی جانب سے اس میں کون ہے؟ یہ سب علماء کرام ہیں، حکومت کی جانب سے کوئی ہے نمائندہ اس میں؟ نہیں، حکومت کی جانب سے شیخ رشید صاحب اور نور الحق قادری صاحب جو کوارڈینیشن میں ہیں اور جن کی موجودگی میں یہ ساری باتیں ہوئی ہیں، اور آگے بھی ظاہر ہے ہم جو بھی تحریک لبیک سے بات ہوگی ان کے سامنے رکھیں گے اور کوشش کریں گے کہ باوقار اور آسن طریقے سے یہ معاملہ فہم و تفہیم سے آج رات حل ہو جائے یا کل صبح تک حل ہو جائے. ٹھیک ہے، میں آپ کی طرف آؤں گی. شرک پوری صاحب، نہال ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ ہیں. نہال ہاشمی صاحب، نون لیگ اس وقت کیا رائے رکھ رہی ہے؟ پارٹی پالیسی کیا ہے اس مارچ اور دھرنے کو لے کر؟ ماضی میں 17 میں آپ پر بھی سب بیت چکا، کیا کوئی سیاسی فائدہ سوچ رہے ہیں؟ بالکل ہی خاموشی ہے کہ لا تعلقی اختیار کر لی جائے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. عائشہ، ہمارا دین کہتا ہے کہ ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل، اور انسان کی حرمت کعبہ کی حرمت سے کم نہیں ہے. اس حکومت کی آپ دیکھیے ناعقب اندیشی کہ ایک انسان نہیں، بقول حکومت کے کہ درجنوں پولیس کے اہلکار جاں بحق ہوئے، اور آپ کے اور ہماری اطلاع کے مطابق بے شمار پاکستانی بھی جاں بحق ہوئے. ایک تقسیم کر دیتے ہیں جب آپ کہتے ہیں صرف پولیس اہلکاروں کی اموات کا اور انہیں شہید قرار دے دیتے ہیں، اور جو عام پاکستانی ہے جو لبیک یا رسول اللہ کہتا ہے یا کلمہ پڑھتے ہوئے جاتا ہے تو اس کا آپ ذکر ہی نہیں کرتے. ہم سب پاکستانی ہیں، خواہ وہ فوج ہو، پولیس ہو، کاروباری ہو، مولانا صاحب ہو، استاد ہو، انجینئر ہو، ڈاکٹر ہو، پیر ہو، مرید ہو. ہمیں انسان کی قدر کرنی چاہیے. اگر پہلے دن جب عدالتوں نے یہ کہا تھا کہ آپ سعد رضوی صاحب کو چھوڑ دیں اور بیٹھ کے مذاکرات کریں، آپ نے عدالتوں کی بات کو اہمیت نہیں دی. بیوروکریسی یا جو ان کے نااہل اور نکمے وزراء ہیں اور فیلئر گورننس ہے، انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے کہا نہیں جی ہم ایک اور اپلیکیشن دیں گے ہائی کورٹ کو کہ ان کی جو ایم پی او کی رہائی ہے وہ نہیں بنتی اور ان کو رکھا جائے. اور آپ دیکھیں اتنی ناکام ہے کہ متواتر سے 5 سے 6 آئی جی چینج کر چکے ہیں، 5-6 چیف سیکرٹریز چینج کر چکے ہیں. جو ایس ایس پی کے لیول کا معاملہ تھا اب اس پہ پوری کیبنٹ بیٹھ رہی ہے، نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل بیٹھ رہی ہے، اور ان سے بھی جب یہ بات قابو نہیں آ رہا، ان کے بس میں نہیں ہے، تو وہ ہمارے عالم دین اور علماء کو اس میں بیچ میں ڈال رہے ہیں تاکہ جو تفرقہ ہو وہ عام لوگوں میں ہو جائے. اور ایک عالم دین اچھی بات نہیں، اگر آپ لوگ بھی تو کردار ادا کر سکتے ہیں امن و امان کے لیے تو آپ لوگوں کو بھی ادا کرنا چاہیے. دیکھیے جی ہم نے تو کر رہا ہے، ہم تو کیا ہے اور ہم کر رہے ہیں. ہمیں تو یاد ہے نا، دیکھیں جو آپ کے وزیر اعظم، جو آپ کے وزیر داخلہ کریں گے لوگ وہی فالو کریں گے. عمران خان نے کہا تھا کہ یہ لوگ ہیں ٹھیک ہیں، شیخ رشید نے کہا تھا کہ لبیک کی تحریک چلائیں گے ہم مل کر کے، اور یہ روک نہیں سکتا کوئی. حکومت کو وہ وارننگ دے رہے تھے. عمران خان صاحب بھی یہی کہہ رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ ہم آئی جی کو اپنے ہاتھ سے پکڑ کے ماریں گے اور پکڑیں گے اور پہنٹی لگائیں گے. وہ بھی کہہ رہے تھے یہ جائز ہے. شاہ محمود قریشی صاحب جاتے تھے، وہ جا کے دھرنے میں بیٹھ جاتے تھے، یہ راشن دیا کرتے تھے، یہ سپورٹ کرتے تھے، یہ فیسیلیٹیٹ کرتے تھے. اور اسی ہفتے کی بات ہے کہ شیخ رشید صاحب کہتے رہے کہ ہماری ساری بات اور مذاکرات ہو چکی ہے، ماں سوائے جو سعد رضوی صاحب کی اور فرانس کے سفیر کی بات. اب سب سے بڑھ کے جو بنیادی بات ہے، یہ مسئلہ حل ہو جاتا اگر حکومت جو معاہدہ ان سے کیا تھا، انہوں نے نومبر کے پچھلا معاہدہ جو تھا اور جس میں کہا تھا کہ ہم ایشو کو پارلیمنٹ میں لے کے جائیں گے، اگر وہ پارلیمنٹ میں لے کے آتے تو ہم اپوزیشن والے بھی اپنا کردار پارلیمنٹ میں آیا ہوا ہے نا. امجد نیازی صاحب نے قرارداد پیش کی ہوئی ہے، گزشتہ روز ہمارے پروگرام میں تھے، آپ کی جماعت سے کمیٹی کے لیے ممبر مانگے، آپ نے نہیں دیے. ہاشمی صاحب، ماضی کا وزیر اعظم بھی کہتا تھا سڑکوں پر پرتشدد رویے اختیار نہ کرے، آج کا وزیر اعظم بھی کہتا ہے سڑکوں پر پرتشدد رویے اختیار نہ کرے. پارلیمنٹ میں نہیں لے کے آئے، پارلیمنٹ میں لے کے آتے اور ووٹ لیتے سب کو. اچھا چل میں دیکھیں نا، آپ بات کرتے ہیں ریاست مدینہ کی، مگر ریاست کے مدینہ جو ثانی ہے اس میں مدینہ کے جو والی ہے، وارث ہے پورے دنیا کے رحمت للعالمین ہیں، ان کے عاشقوں کو بھی آپ نہیں بخش رہے.
تو یہ تو آپ کی ناکامی آپ آکے سر ایک تو یہ ججمنٹ ہے نا اس طرح کی، اس ملک میں 97% مسلمان ہیں، ایک دوسرے پر جج بننے کی بجائے کریں جو آپ نے معاہدہ کیا تھا اس پہ عمل درآمد کریں۔ ٹھیک ہے عالیہ صاحبہ، ایک سوال بار بار اور ہر جگہ گزشتہ 2-4 دن میں اٹھایا گیا ہے، حکومتی شخصیات کے بیانات نے حکومت کے موقف کو، کنفیوژن کو واضح کیا، تاخیری فیصلے آپ کے لیے مسئلے بنے، ایشو کی ہینڈلنگ مسئلہ بنی، جو معاملہ پنجاب میں لاہور میں حل ہونا چاہیے تھا وہ جی ٹی روڈ پر سفر کر رہا ہے اور نقصانات ہو رہے ہیں۔ حکومت خود ریئلائز کر رہی ہے کہ ان کی جانب سے چیزیں مناسب طور ہینڈل نہیں ہو پائیں۔ عائشہ سب سے پہلے تو نا آپ کے پروگرام کے ریفرنس سے میں ایک بات صرف بتا دوں، بدترین ہے وہ شخص جس کے شر سے امن نہ ہو۔ مطلب میں یہاں پر بیٹھ کر یہاں 97% آف دا پاپولیشن جیسے آپ نے کہا ہے وہ عاشق رسول ہے، وہ کلمہ گو ہے، مطلب اور یہاں پر 52 اسلامی ممالک ہیں، لیکن ہر 6 مہینے بعد پاکستان کے اندر اسلام خطرے میں آ جاتا ہے۔ جب یہ لوگ بات کرتے ہیں اور جب یہ کوٹ کرتے ہیں، 2017 کا دھرنا تھا جب ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے قانون پر حملہ ہوا تھا، آج ان کے مذاکرات کی کسی شک کے اندر یہ بات نہیں ہے۔ اور دوسرا ہمارا ان کا معاہدہ ہوا تھا کہ ہم نے ریزولوشن اسمبلی میں پیش کرنے، ہم نے ریزولوشن پیش کیا اور خود ان کے کمیٹی کے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا ان کے ساتھ ایگزیکٹلی یہی طے ہوا تھا کہ ہم معاہدے کو اسمبلی میں پیش کریں گے، نہ اس پہ ڈیبیٹ ہونی تھی نہ اس پہ کوئی ووٹنگ ہونی تھی، وہ ایک بات ختم ہو گئی۔ ان کے 3 مطالبات ہیں، مجھے تو آج سمجھ میں نہیں آ رہی، غلامان رسول یعنی ہمارے پولیس والے وہ بھی کلمہ گو ہیں، انہیں جو سو کالڈ عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو اپنے آپ کو کہلاتے ہیں وہ قتل کر رہے ہیں اور یہاں شہید کر رہے ہیں، اور یہاں پر یہ بیٹھ کے ان کی سیاست ختم ہی نہیں ہوتی۔ ان کو یہ سمجھ ہی نہیں آتی ہے کہ 2017 کے اندر جو لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نعرہ تھا وہ ہر مسلمان کے دل کا نعرہ تھا، وہ آپ کے میرے یہاں 97% آف دی پاپولیشن۔ ٹھیک ہے عالیہ صاحبہ، یہ پھر وہی سیاسی اور مذہب کا استعمال ہے۔ بہت معذرت، میرا سوال آپ سے اسی بات پر ہے جو آپ کا ہینڈلنگ آف دا ایشو ہے، پلیز اس کو ایڈریس کیجئے۔ عائشہ میں بتا رہی ہوں، 1 منٹ میں بتا رہی ہوں، فرق صرف طریقہ کار میں ہے۔ پچھلی دفعہ یہ جو پروٹیسٹ تھا وہ مذہبی پروٹیسٹ تھا، اس دفعہ یہ جو پروٹیسٹ ہے یہ سیاسی پروٹیسٹ ہے، اس کو پولیٹیکل کہیں، اس کو پرسنل کہیں، یہ پروٹیسٹ عوام کو یہ بتانا چاہیے میڈیا کی طرف سے۔ ہم یہ نہیں کہتے اگین ہم کیوں مذاکرات کرنا چاہتے اور ہینڈلنگ کا کیا ہے۔ ہینڈلنگ وہ بہت اچھی تھی کہ تب کے وزیر قانون اور وزیر اعلیٰ جو ہے خود راستہ دے اور فیض آباد پہنچنے کی اجازت دے، تب وزیر اعلیٰ شہباز شریف صاحب یہ کہیں کہ حکومت جو خود ان کے بھائی کی تو اس کے وزیر قانون کو وہاں پر استعفیٰ دے دینا چاہیے۔ آج وہ لوگ صرف وزیر آباد تک پہنچے ہیں اور وزیر آباد تک پہنچنے کے باوجود ہماری کوشش یہی ہے کہ یہیں پر مسئلے سیٹلڈ ہو جائے۔ بات صرف اتنی ہے کہ حکومت ایوائڈ کرنا چاہتی ہے قتل و غارت، خون خرابہ۔ عالیہ صاحبہ، مسئلے لاہور میں حل ہو جانے چاہیے تھے، خون لاہور میں بھی بہا ہے، لاہور کے آگے جی ٹی روڈ کے اوپر بھی بہا ہے، آپ کہہ رہے ہیں وہاں بیٹھ جائے وہ نہ بیٹھے تو پھر کیا؟ سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ کے وزراء جو بیانات دے رہے ہیں اس پہ علماء کرام نے بھی کنسرن کا اظہار کیا، آپ کو لگتا ہے اگر آپ اپنی گفتگو میں کہہ رہی ہیں کہ سمجھ میں نہیں آ رہا مطالبہ، اب میں آپ سے ڈائریکٹ کوشچن رکھوں عالیہ صاحبہ، کیا حکومت پاکستان سمجھ پا رہی ہے ان کا مطالبہ کیا ہے؟ 3 مطالبات ہیں، دیکھیں جی 3 آپ نے کہا آپ نے سب حل کر دیے صاحب کو، آپ دیکھیں قانون اور آئین کے مطابق مطالبات، یہ کوئی بنانا ریپبلک تھوڑی ہے کہ حکومت پاکستان عدالت آج کھڑی کرے اور عدالت اس کا فیصلہ، ایک چیز عدالت کے اندر ہے، ایک چیز سپریم کورٹ کالعدم قرار دیتی ہے، لاہور ہائی کورٹ کا وہ بینچ تشکیل دیا ہے، 3 نومبر کو اس کی ہیئرنگ ہے، ہم ویلکم کریں گے کہ عدالت انہیں رہا کر دے، عدالت انہیں رہا کر دے گی، ہم انہیں رہا کر دیں گے۔ اب مجھے ایک بات بتا دیں، صرف ایک چھوٹی سی بات ہے، میرا تو سوال اتنا سا ہے، ہم ان لوگوں کو بھی رہا جو لوگ آلریڈی معافی نامے دے چکے ہیں، جو لوگ اس قتل و غارت اور فساد سے، دنگا فساد سے اپنے آپ کو سائٹ پہ کر چکے ہیں، انہیں بھی رہا کرنے کو تیار ہیں، لیکن ہم کہتے ہیں جائز مطالبے جو سرکاری املاک کو نقصان پہنچا رہے، جو عوام کا امن و سکون برباد کرے یا جو جلاؤ گھیراؤ کی سیاست کرے، ہم تو کہہ رہے ہیں کہ ان پر مقدمے چلنے چاہیے جنہوں نے ہمارے سرکاری اہلکاروں کو شہید کیے، اور پوری قوم
عوام اس پر ہمارے ساتھ ہے. اس دفعہ بات صرف اتنی ہے کہ ریاست اپنی ذمہ داری نبھا رہی ہے. پرائم منسٹر عمران خان صاحب فرانس کے ساتھ ہو جائے, انہوں نے سارے مطالبات, یعنی فرانس میں جب یہ واقعہ پیش آیا تو آپ صرف یہ دیکھیں کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب 52 ممالک میں سے واحد مسلم لیڈر تھے جو کھڑے ہوئے اسلامو فوبیا کے اگینسٹ, جو ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں کھڑے ہوئے. تو آج تو حکومت ہے ہی عاشقان رسول کی, تو آج تو ایسے کسی پروٹیسٹ کی گنجائش ہی نہیں ہے. ایک اور سوال میں یہ نا مذہبی کامنٹس ایک دوسرے کے اوپر اور ایک دوسرے کا اسلام جج نہ کرے تو کوئی بھی بہتر ہے. ایک سیکنڈ, ہم کسی کو جج نہیں کرے, ہم صرف اتنا کہہ رہے ہیں کہ کل ٹی ایل پی نے لنڈن کے اندر احتجاج کیا ہے اور پاکستانی ایمبیسی کے باہر کیا ہے. سوال تو ان سے یہ بنتا ہے کہ آپ کی جنگ تو فرینچ ایمبیسیڈر کے ساتھ ہے, تو پاکستانی ایمبیسی کے باہر پروٹیسٹ کرنے کے کون سے ریزنز ہیں؟ بات صرف اتنی ہے کہ آپ کے واٹس ایپ گروپ میں سے 28 انڈین نیشنل, ساؤتھ افریقن نیشنلز نکلتے ہیں. بات صرف اتنی ہے کہ اب یہاں آ کر آپ لوگ کنفیوژن کھڑی کر دیتے ہیں. جب ایک وزیر کہتا ہے کہ عسکری جماعت ہے, دوسرا وزیر کہتا ہے سیاسی جماعت ہے, پھر آپ کہتے ہیں انڈین لنکس ہے, پھر آپ علماء کرام کو کہتے ہیں کہ جا کر ان سے مذاکرات کریں. ونس فار آل حکومت تو مائنڈ کلیئر کر لے کہ یہ کون ہے. بات نہیں کری, حکومت کا مائنڈ کلیئر ہے. حکومت کا مائنڈ یہ کلیئر ہے کہ حکومت یہ کہتی ہے جنگ کے حالات میں بھی مذاکرات ہوتے ہیں, جب جنگیں ہو رہی ہوتی ہیں تب بھی دو فریق ٹیبل پر بیٹھتے ہیں. حکومت صرف اتنا چاہتی ہے خون خرابہ کہیں پر نہ ہو. کلمہ عالیہ صاحبہ, جنگ دو ملکوں میں ہوتی ہے, اس ملک میں ایک آئین اور قانون ہے, وہ آئین اور قانون پہلے امپلیمنٹ ہوگا پھر مذاکرات ہوں گے نا. دیکھیں نا, یہی تو بات ہے کہ آپ لوگ چیز طے نہیں کرتے ہیں. آئین اور قانون کے امپلیمنٹیشن ہی کی تو جنگ جاری ہے. یہاں پر ہم یہی تو کہہ رہے ہیں کہ جو فیصلے ہوں گے آئین و قانون کے تحت ہوں گے, لیکن ان کو اچھا چلیں, مجھے آگے شرف پوری صاحب کی طرف جانا ہے. مجھے ایک بات کا جواب دے دیجیے گا عالیہ صاحبہ. عالیہ صاحبہ ایک درخواست ہے, یہ بتا دیں حکومت پاکستان ٹی ایل پی کو اس وقت کیا سمجھ رہی ہے؟ یہ کوئی عسکری جماعت ہے, یہ کوئی سیاسی جماعت ہے؟ جی حکومت پاکستان, دیکھیں میری ایک بات سن لیں, حکومت پاکستان اس وقت یہ سمجھ رہی ہے کہ یہ غلط کر رہے ہیں وہ لوگ, امن و امان خراب ہو رہا ہے. میں آپ کو تھوڑی سی, یہ آپ کی سوال بڑا اچھا آپ نے سوال کیا ہے, ذرا آپ سن لیں کہ حکومت کیا سوچ رہی ہے اور عوام کو کیا بتانا چاہتی ہے. میں آپ کو بتا دوں, ایف بی آر ڈیلی بیسس کے اوپر جو کلیکٹ کرتے ہیں نا ٹیکسز, 24 ارب کے کرتے ہیں اور پنجاب سے 10 ارب کے ڈیلی ٹیکسز کلیکٹ ہوتے ہیں. اب کہ اس دھرنے کی وجہ سے وہ 10 ارب کے ٹیکسز حکومت کے اکٹھے نہیں ہو رہے. سروسز کے اندر پنجاب 50% کنٹریبیوٹ کرتے ہیں, تقریباً 42 ارب پر ڈے کے سروسز کے اندر ہمارے ایکسپینڈیچرز, ان لوگوں کی وجہ سے جو سروس کا کنٹریبیوشن ہے ان لوگوں کی وجہ سے رکا ہوا ہے. ایکسپورٹ امپورٹ 100 بلین کی ڈالر کی ایک سال میں ہوتی ہے. ایک دن کا ٹریڈ کا نقصان 28 بلین کا ہے. مینوفیکچرنگ فیکٹریز جو پنجاب کے 13 بلین پر ڈے کما رہی ہوتی ہیں. اگر ہم اوور آل دیکھیں کم سے کم 85 ارب سے 100 ارب تک کا نقصان اس وقت ہو رہا ہے. اور اس کا کیا ہو رہا ہے؟ عوام وہاں پر عوام خوار ہو رہے ہیں, کسان خوار ہو رہے ہیں. ہم صرف اتنا سمجھتے ہیں کہ یہ جو نقصان کرے یہ پاکستان کا نقصان کریں. ان کا پروٹیسٹ کسی کے اگینسٹ بھی ہو, یہ عوام کو بھی تنگ کر رہے ہیں, یہ کسانوں کو بھی خوار کر رہے ہیں, سرکاری املاک کو بھی نقصان پہنچا رہے ہیں, سرکاری خزانے کو بھی نقصان پہنچا رہے ہیں. عالیہ صاحبہ آپ بالکل درست کہہ رہی ہیں, میں آپ سے 100% متفق ہوں. 2014 میں جب دھرنا ہوا تب بھی معیشت کو اور سڑکوں پر اسی طرح نقصان ہوا تھا. سٹینڈ سٹل ہوا جب اس وقت جی ٹی روڈ کے اوپر سفر کیا گیا. 17 میں جو دھرنا ہوا جس کے بعد جسٹس فائز عیسیٰ کا فیصلہ موجود ہے, حکومتوں کو عمل درآمد کرنا تھا, اس کے اندر بھی لکھا گیا ہے کہ معاشی طور پر کتنا زبردست نقصان ہوا. بات پھر وہیں آتی ہے کہ حکومت کی رٹ کہاں ہے, وہ فیصلے پر عمل کر سکتی ہے یا پھر ڈنگ ٹپاؤ پالیسی اس ملک میں چل رہی ہے. کچھ مزید گفتگو اس بریک کے بعد. پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے. حکومت کا موقف عالیہ صاحبہ دے رہی تھی. شرف پوری صاحب یہ فرمائیے گا کہ جیسے ابھی عالیہ صاحبہ بات کر رہی تھی, وہ کہتی سیاسی پروٹیسٹ ہے, حکومت کا موقف بھی آج بڑا کھل کر آپ لوگوں کے سامنے بھی رکھا گیا. سر یہ بتائیے گا کہ وہاں سے مطالبہ کیا ہے جس کے اوپر اس وقت لاک ہے کہ معاملہ حل نہیں ہو پا رہا ہے, آگے نہیں بات بڑھ رہی؟ جی ان کا ایک مین مطالبہ تو لاہور میں یہی تھا کہ سعد رضوی صاحب کو چھوڑا جائے. اور یہ جو بات ابھی جو شروع ہوئی تھی, بات تو اسی بات سے شروع ہوئی تھی کہ ان کو کیوں نہیں چھوڑا جا رہا. جب ہائی کورٹ نے کہا چھوڑ دیں
तो हुकूमत आगे सुप्रीम कोर्ट में चली गई, तो ये हुकूमत क्यों गई? लेकिन अब चूँकि हुकूमत चली गई है, अब तो फैसला ज़ाहिर सुप्रीम कोर्ट करना है, और गवर्नमेंट ये कह रही है कि हफ्ते में 10 दिन में जब भी सुप्रीम कोर्ट ये फैसला कर देगी तो हम रुकावट नहीं खड़ी करेंगे। लेकिन बेहतर तो यही था कि जब हाई कोर्ट ने फैसला किया था तो उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में नहीं जाना चाहिए था। ये गलती तो हुकूमत से हुई है। तो अब इसकी कोई आगे बढ़ने का कोई हल, कोई तरीका, मुजाहिरीन या तहरीक लब्बैक कल अदम जो वहां बैठी है, इनकी तरफ से किसी लचक का मुजाहिरा कि वो चले जाएं, अदालती रास्ते के जरिए मामला हल कर लिया जाए? जी, वो तो अभी हम उनसे मिलेंगे। हो सकता है और आधे घंटे तक उनसे मीटिंग हो जाए, और जब मीटिंग होएगी तो फिर हम उनसे बात कर सकेंगे। क्योंकि पहले तो हम मिलना चाह नहीं रहे थे गवर्नमेंट के बिहाफ पे, जब तक गवर्नमेंट हमें कुछ सॉलिड गारंटी नहीं देती। तो अभी जब प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा है कि ठीक है, ये जो कमेटी बना लें और वो जो फैसला करे इस तरीके से कि हुकूमत की रिट भी कायम रहे और तहरीक लब्बैक के जो मुतालबात हैं वो भी आसान तरीके से पूरे हो जाएं। तो अभी ज़ाहिर है अब उनको मिलेंगे, मिलने के बाद देखेंगे, और फिर हुकूमती जो वज़रा हैं उनसे बातचीत हो जाएगी। तो इंशाअल्लाह ताला उम्मीद तो है कि आज रात या सुबह तक ये मसला जो है वो एक लाइन के ऊपर आ जाएगा। निहाल हाशमी साहब, शरकपुरी साहब इस उम्मीद का इजहार कर रहे हैं कि मसला बेहतरी की तरफ जाएगा, लेकिन इनकी गुफ्तगू ये बता रही है कि फिलहाल मैंडेट कोई इनके हाथ में भी नहीं है, मामलात खुद हुकूमत ये कह रही है उनके इख्तियार में भी नहीं है। अगर रियासत की रिट की बहाली के लिए हाशमी साहब हुकूमत कोई सख्त इक़दामात लेती है, नून लीग हुकूमत के साथ खड़ी है। आयशा, अभी आलिया हमजा साहबा कह रही थी जब दो जंग फरीक की जंग होती है तो यानी कि हुकूमत पाकिस्तान है और जो बाकी पाकिस्तान में लोग हैं जो हुकूमत के साथ या उनकी पार्टी के साथ नहीं है वो एलियंस हैं। तो इस तरह की जब अल्फाज आप अदा करेंगी और फिर आप ये कहेंगी कि आज आशिक रसूल की हुकूमत है और बाकी लोग सियासी कर रहे हैं, तो आप बाकियों को डिस्कार्ड करें, इनको अपने नंबर बनाने के चक्कर में ये पाकिस्तान के नंबर ख़राब ना करें। और बार बार हमने एक बात आपको बताया कि 2017 में जो कुछ हुआ था उसकी कीमत अदा करनी पड़ी। नवाज शरीफ साहब पे हमला हुआ, उस वक्त के वजीर दाखिला एहसन इकबाल साहब पे गोली चलाई गई, वो शदीद जख्मी हुए, अस्पताल में रहे महीनों। तो हमने बड़ी भारी कीमत अदा की है, मगर हमने पाकिस्तानियों पे कभी गोली नहीं चलाई, ना हमने उनको कोई इस तरह के लक़बात दिए। हमारे दौर में आप जाके देखें कि हमने एहसन, और जो आज ये बहुत अच्छी बातें बता रही थी और फिगर आउट कर रही थी कितना किसको लॉस हो रहा है, तो क्या 126 दिन और सिविल नाफरमानी करने में क्या लॉस नहीं होता? हमने बहुत अपने आप को रिस्ट्रेन किया क्योंकि हमें हमारा मुल्क भी अजीज है, हमें अपने सिपाही भी अजीज हैं, हर पुलिस वाला भी अजीज है, हर सड़क पे चलने वाला। हाशमी साहब, अब क्या करेंगे? सवाल पर आ जाएं। आशिक रसूल तो बहुत बड़ी बात है, आम पाकिस्तानी एक चरिंद परिंद सांस लेने वाला, मैंने फिर कहा एक इंसान की कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। और हाशमी साहब, फिर मॉडर्न टाउन भी आपके दौर में मसला तो ये है ना कि आप लोग पाकिस्तान के लिए नहीं सोचते, अपने अपने लिए सोचते हैं। करना चाहिए था। हाशमी साहब, सवाल ऐसे ले लें, अगर मुआहदों और मुतालबात के हवाले से मामला पार्लियामेंट में आ जाता है, हाशमी साहब, करने का इख्तियार ना हुकूमत के पास है ना अपोजिशन के पास है, ये पार्लियामेंट के पास है। आप पार्लियामेंट में लेके आते, आपने बात की थी पार्लियामेंट की। अच्छा सर, सवाल ले लें, अगर मामला पार्लियामेंट में आ जाएगा तो फिर आप कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे? ये नहीं होता, जो जैसे एपीएस के बाद मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस कॉल की थी, आप ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस करते, उसमें मियां नवाज शरीफ साहब ने अपने इमरान खान को अपने साथ बैठाया, मसला हल किया। आज नहीं तो कल उलमाए दीन हल करें, सियासी जमात हल करे, ये टेबल पे हल होगा, बंदूक से हल नहीं होगा, ये तोप से हल नहीं होगा। क्योंकि पाकिस्तान में जो लोग बसते हैं, इस मुल्क का नारा ही था बन के रहेगा पाकिस्तान और बट के रहेगा हिंदुस्तान। और पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह। ये कोई अपनी जात के लिए कुछ नहीं मांगने गए, इनको समझने की जरूरत है, इनको समझाने की जरूरत है। और मैं समझता हूं कि इनके साथ आप मुआहदे के अलावा, गुफ्त शनीद के अलावा कोई बात नहीं करें। इनके वज़रा जो धमकी दे रहे हैं, आलिया साहबा जो धमकी दे रही है, वो धमकी देना बंद करें, अपने गवर्नेंस को बेहतर करें। मैं आलिया साहिबा की तरफ जाती हूं। हाशमी साहब,
मैं आलिया साहिबा को लूं। आलिया साहिबा, ये भी बात कर रहे हैं, वजीर दाखिला और वजीर इत्तलात के भी बयानात मुतसादिम रहे, फिर आज कुछ ये खबरें और इत्तलात भी रहीं कि उलमा कराम की जानिब से भी उनके बयानात पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया। जैसे वजीर दाखिला कहेंगे टकराव नहीं होना चाहिए, फिर एक फवाद साहब कह देंगे कि बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, बहुत हो गया, ये ऐसा मजाक नहीं चलेगा। काबीना के अंदर इस मामले की हैंडलिंग को लेकर भी इख्तिलाफात मौजूद हैं। सबसे पहले तो आयशा मैं ये कह दूं कि ये जब बात करते हैं ना आशिकाने रसूल की, ये भूल क्यों जाते हैं? हमने तो हमला नहीं किया था नामूसे कानून के, नामूसे रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कानून पे, तो फिर ये किस तरह से ये क्लेम करते हैं? कभी नाम लिया गया था इस्लामोफोबिया का कहीं पर? आज यूएन के ऐवानों में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब इस्लामोफोबिया और इश्के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इया का नाबुदु व इया का नस्ताइन और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नारे लगाते हैं। क्या मैं कहूं, इनके लीडर तो आकर कहते थे, या वो ये कहते थे कि हमारे और इंडिया के दरमियान तो फर्क मज़हबी मामलात की बजाय अगर हम इंतज़ामी और सियासी नहीं आयशा, ये यहाँ पर मुझे कह रहे हैं मैं किसी को धमकी लगा रही हूँ, ये बिल्कुल गलत कह रहे हैं। हमने आखिर तक ये कहा है, आपने कहा कि किन हालात में, हमने कहा कि टेबल टॉक इज द बेस्ट सोल्यूशन, मुज़ाकरात बेस्ट सोल्यूशन है, क्योंकि कहीं कभी खून बहे, चाहे वो टीएलपी के लोगों का, वो भी आशिक रसूल है, इस जो हमारे पुलिस के एहलकार हैं वो भी आशिक रसूल है, लेकिन एक गुलामाने रसूल को एक दूसरा आशिक रसूल शहीद कर रहा है, तो ये गलत है। आज एक जो पुलिस एहलकार शहीद हुआ है, उसका छोटा बच्चा बिलक बिलक के रो रहा है, उसकी मां ये रो रही है कि ये 5 वक्त का नमाजी था। क्यों? ये लोगों का, इस्लाम को लोगों के दिल में रहने दे, हम कहीं पर ये नहीं कह रहे। सबसे बड़ी बात है, अभी आपने भी जिक्र किया, मैं भी इनको याद करा दूं, 14 हामला, वहां पर 2-2 हामला औरतें थी, 14 लोगों को जबड़े में सीधी गोलियां मारी गई थी मॉडल टाउन पे, जिसपे इनके वजीर आला साहब और वजीर कानून साहब के अगेंस्ट जस्टिस बाकिर निकवे की रिपोर्ट है। सुप्रीम कोर्ट पे हमला करने वाले ये लोग, जजों पे हमला करने वाले ये लोग सब कुछ भूल जाते हैं। हम पे हमला करने वाले, हम तो डी चौक में सिर्फ बैठे थे, हम पे टीयर गैस की शेलिंग, लाठी चार्ज, अटैक करने वाले ये लोग। हमारा आलिया साहिबा, अगर एक सेकंड के लिए हम हट के देखें, अपने किसी भी जमात या मीडिया से होने से हट के देखें, तो ये इंतजामी गलतियां हैं ना हमारे यहाँ, हमें इनसे सीखने की जरूरत है। आयशा, मैं सिर्फ जो बात करना चाहती हूँ, बात सिर्फ इतनी करना चाहती हूँ कि फर्क इस बात का समझना चाहिए कि पहले वाले प्रोटेस्ट में फर्क था, अब वाले प्रोटेस्ट में फर्क है, और ये अवाम को भी पता होना चाहिए। 2 प्रोटेस्ट का फर्क ही लोगों को देखें। हम कह रहे हैं कि आप सड़क ब्लॉक ना करें, आप अपने घरों को वापस आ जाएं, मुज़ाकरात जो आपके जायज मुज़ाकरात का, जो जायज मुज़ाकरात का हल हुकूमत करेगी। इस वक्त बात सिर्फ इतनी हो रही है, फिर जब ये पार्लियामेंट की बात करते हैं, हम कश्मीर पर जॉइंट सेशन बुलाते हैं, ये बायकॉट करके चले जाते हैं और अपने लीडरों के लिए एनआरओ मांगते हैं। हम फेटिफ पे कानून साजी करने लगते हैं, जो अवाम की बेहतरी के लिए होना है, ये उस पे एनआरओ की भीख लेने के लिए 34 नुकाती एजेंडा लेकर आ जाते हैं। हम इलेक्टोरल रिफॉर्म्स पर पार्लिमानी कमेटी बनाकर उसको बुलाने की ऑपोजिशन को दावत देते हैं, ये उसका बायकॉट करके चले जाते हैं। और अभी भी हमें भी यकीन है ये हर चीज को अपने सियासी फायदे के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं। अवाम को ये बताने की जरूरत है कि इस वक्त देखे, अगर बात होती हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस की, उनकी हुर्मत की, मैं आप सबसे आगे होते। आलिया साहिबा, क़तई कलामी की माजरत, मेरा सवाल ले लीजिएगा। आल उन पर कुर्बान है। आपने अभी गुफ्तगू में कहा अब की बार और तब की बार, अब मैं खालिस इंतजामी मामले से सवाल कर रही हूँ, मैं इसमें मजहब से मुताल्लिक आप लोगों की कोई सियासी गुफ्तगू नहीं। टीएलपी जब भी आई, आप लोगों ने सुना, वो कोई भी हुकूमत थी, उनके साथ मुआहदे हुए, जो उन्होंने चाहा उन्हें दिया और वो वापस चले गए। उनके लिए अब या तब नहीं है, उनको पता है कि ये तरीका है जाने का, ऐसे अपनी बात मनवाई जाती है और ऐसे मसला हल होता है। अब ये फरमाइएगा कि जब आप लोग ये देते रहे तो अब आप उन्हें अब की बार और तब की बार शायद ना समझा सके, कोई मुस्तकिल हल है या हर बार मामला ऐसे ही टेम्परेरीली इसको हैंडल करने की कोशिश रहेगी? आयशा, मुस्तकिल हल सिर्फ इतना है कि यहां पर अवाम को इस वक्त ये समझाने की जरूरत है कि 52 इस्लामी ममालिक हैं। क्या यही एक मसला हर 6 माह बाद क्यों? क्या मक्का मदीना में ऐसा कोई प्रोटेस्ट होता है? बात सिर्फ इतनी है कि इस्लाम का नाम इस्तेमाल ना करें, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, मजहब को अपने लिए ढाल मत बनाएं।
فرق ہونا چاہیے. فرق یہ کہ اسلام اتنا پیارا دین ہے. وہی بات ہے کہ اسلام صرف اتنا سمجھاتے ہیں. اسلام تو یہ کہتے ہیں کہ آپ کے راستے میں اگر کسی کو تکلیف دینے والا پتھر بھی پڑے آپ اس کو بھی ہٹا دیں. تو ہم کس طرح سے لوگوں کو تکلیف دینے کے لیے سڑکیں بند کر دیتے ہیں. ایک چھوٹا سا مطلب آپ کے اس سے سنا دیتی ہوں اور عوام کے لیے, کیونکہ اس وقت عوام کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے. یہ حرمت نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کیا؟ املاک ساری توڑ دو, نہ سر جھکے تو پھوڑ دو, کسی غریب راہ گزر کی کار کو جلا دو, کہ جو بھی سوچنے لگے وہ واجب القتل ہے, کہ ہر ایک راہ روک لو, کہ راستوں کو بند کر دو. صفائی کا جو دین ہے اسی میں کھل کے گند کرو. زبان گالیاں بھی دے, زبان پہ درود بھی ہو. وہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم امین تھا, وہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم صدیق تھا, دعویٰ ہے جان سارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کے پیار کا, مگر یہ کیسا پیار ہے کہ سوچ پہ غبار ہے, زبان کانٹے دار ہے. وہ رحمتیں تھا بانٹتا, یہ زحمتیں ہیں بیچتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبتوں کا تھا یہ پیمانہ, یہ نفرتیں ہیں سیجتے. یہ کیسے عاشقان ہیں, یہ دشمنان دین ہیں, یہ توڑ پھوڑ, یہ مار دھاڑ, یہ حرمت نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کیا؟ خدا را پاکستان آپ کا ملک ہے, میرا ملک ہے. اس کو فساد کے لیے, اس کو اور اسلام کو امن کے لیے عالیہ صاحبہ بہت خوبصورت آپ نے کہا, لیکن درست کہا کہ کہا ہی سب کچھ جاتا ہے. زبان کانٹے دار ہے, یہ نفرتیں ہیں سینچتے, عمل ہی کی تو کمی ہے. شرخ پوری صاحب, میں اسی معاملے کو لے کر آپ کی طرف آؤں گی. عالیہ صاحبہ, یا حکومت کی جانب سے یہ پوائنٹ آف ویو رہا کہ یہ سیاسی پروٹیسٹ ہے, جو بات وہ کہہ رہے ہیں وہی بات تو ہم سب بھی کہتے ہیں. سر, آپ کے مینڈیٹ کو لے کر بھی بات ہوئی, آپ سمجھتے کیا ہیں, کوئی بریک تھرو ہو سکے گا اور مستقل حل کیا ہے ایسے معاملے کا؟ یہ 6 بار دھرنا ایسے ہی گیا, روڈز پر یہی صورتحال رہی, حل نہیں نکل سکا. دیکھیں, مستقل حل تو یہ ہے کہ ہمارے جو ذمہ داران ہیں انہیں عوام کے مذہبی احساسات کو سمجھنا چاہیے. یہ پاکستان جو کلمے کے نام پہ بنا ہے, ہماری یہ بنیادی چیزیں ہیں. اگرچہ دوسرے اسلامی ممالک جو ہیں وہ اس طریقے سے آگے نہیں آتے جس طریقے سے آگے آنے کا جذبہ پاکستان کے اندر ہے, افغانستان کے اندر ہے, تو یہ تو ہمیں اس پہ خوش قسمتی کا اظہار کرنا چاہیے کہ ہمارے لوگوں کے اندر احساسات زیادہ ہیں. اور جیسے ہمارے وزیر اعظم نے بھی, ابھی باقی تو اسلامی ریاستوں کے سربراہان کو توفیق نہیں ہوئی, لیکن ہمارے وزیر اعظم نے بات کی, یا پھر ترکی کے وزیر اعظم نے بات کی, تو یہ چیزیں تو ہماری خوش قسمتی ہیں. اور یہی چیزیں جب عوام کے اندر آتی ہیں, تو جیسے ممتاز قادری رحمۃ اللہ علیہ کا معاملہ تھا, تو بے شمار لوگوں کو سزائے موت ہو چکی ہے, کسی کو سزائے موت کے اوپر عمل نہیں ہوا. اور ممتاز قادری رحمۃ اللہ علیہ کے لیے یہ بہت ضروری تھا کہ فوراً انہیں کہہ لیں سزائے موت دے دی جاتی. پوری صاحب, یہ ماضی کے معاملات تو نہیں ہے, تو اب کی اگر ہم حالات پر آ جائیں, ابھی جو معاملہ سڑک پر ہے, شرخ پوری صاحب, آپ کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات کریں گے, تو پہلا لائن آف ایکشن کیا ہوگا؟ کیا آفر کریں گے کہ وہ اٹھ جائیں؟ آپ کی طرف سے پہلا کیا ہوگا, کہ یہ واپسی ہو جائے, گھروں کو چلے جائیں, کیا کریں گے؟ جی, ابھی تو یہ ہوا ہے نا کہ جو ہمیں تو لاہور اور 4-5-6 دن سے حکومت کہہ رہی تھی, لیکن ہم آگے نہیں بڑھ رہے تھے. تو ابھی جب ایک ذمہ داری سے بات ہوئی ہے اور خان صاحب نے ایک 12 رکنی کمیٹی کو اختیار دیا ہے کہ ٹھیک ہے آپ بیچ میں ایسے کھا لیں, تو ابھی ہم ان کے ساتھ ملیں گے انشاءاللہ تعالی, اور اللہ سونا خیر رکھے تو کوئی نہ کوئی مثبت راستہ نکل آئے گا. شرخ پوری صاحب, آپ کے پاس ایسا کیا ہے جو آپ آفر کریں گے جا کے, یا صرف سمجھانے کی کوشش کریں گے؟ کچھ ہے آفر کرنے کو انہیں؟ دیکھیں, کچھ حکومت کو سمجھائیں گے, کچھ ان کو سمجھائیں گے. کوشش تو یہ ہے نا کہ جو بات ان کا مطالبہ ہے کہ سعد رضوی صاحب کو رہا کیا جائے, وہ مطالبہ بالکل جائز ہے. تو اس کو رہا کرنے کا حکومت سے پوچھیں گے کہ آپ کتنے ٹائم فریم میں اور کس طریقے سے رہا کر سکیں گے. اور جو ہم بھی چاہتے ہیں کہ جب ہائی کورٹ نے شرخ پوری صاحب, قطع کلامی کی معذرت, وہ تو معاملہ عدالت میں ہے, آپ نے خود بھی آغاز میں کہہ دیا سر, اپنی وہ واپس لے لے. تو اگر وہاں 15-20 دن لگیں گے تو یہ سڑک پر رہیں گے, پھر انتظار کیا جائے. تو سر, اگر وہ انتظار کیا جائے گا تو 20 دن سڑک پر رہے گا معاملہ؟ نہیں, وہ انشاءاللہ تعالیٰ جب یہ وہ بھی اگر اعتماد کریں گے تو پھر سڑکوں پہ رہنے کا تو ضرورت نہیں پڑے گی. جب معاملہ طے ہو جائے گا, اور پھر یقیناً جو پروٹیسٹ ہمارے دوست بھائی, ہمارے شہری, ہمارے گاؤں دیہات کے جو لوگ کر رہے ہیں, وہ تو اپنی بات منوانے کے لیے کر رہے ہیں. تو جب حکومت بات مان جائے گی اور ان کو تسلی اور یقین ہو جائے گا, تو پھر تو ظاہر پروٹیسٹ کا کوئی مقصد باقی نہیں رہے گا.
शरकपुरी साहब, तो जो आवाम सफ़र कर रही है वो आप उन्हें क्या उम्मीद देंगे? कितना और उन्हें भी बर्दाश्त करना होगा? सड़कें बंद है, माशी मामलात रुके हुए हैं, कारोबार ज़िंदगी रुका हुआ है, कितने दिन और क्या आप कामयाबी की कोई उम्मीद दिलाएंगे? जी, उम्मीद तो है कि हम आज रात या सुबह तक मसला अल्लाह करे हल हो जाना चाहिए। इसमें हुकूमत को भी नरमी दिखानी पड़ेगी और तहरीक लब्बैक के जो हमारे जो जिम्मेदारान हैं उन्हें भी थोड़ा रवैया नरम करना पड़ेगा। दोनों जानिब से नरमी दरकार रहेगी। बहुत बहुत शुक्रिया मियां जलील शरकपुरी साहब हमारे साथ मौजूद थे। आ रही हूं मैं आपकी जानिब निहाल हाशमी साहब, और बड़ी उम्मीद का इजहार कर रहे हैं कि आज रात नहीं तो कल सुबह तक हल जरूर इंशाल्लाह निकल आएगा। निहाल हाशमी साहब और आलिया साहब आपकी जानिब आऊंगी। NA 133 तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हैं, यहाँ से चीमा साहब की अहलिया थी, कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गए। हाशमी साहब, PTI ये कह रही है कि आप मैदान से भाग रहे हैं, उनके साथ मुकाबला नहीं करना चाहते, उन्हें देखना नहीं चाहते वहां। एक तो मैं आपके तवज्जुह से आलिया बीबी से अर्ज़ करूंगा कि अवाम बहुत समझदार है, हर चीज़ समझ रहे हैं। आप टीचर ना बने, अवाम बहुत समझदार है। दूसरा, आपने कुरान का हवाला दिया, खुदारा इस पे इत्तराब करें। आप जब सूरह बकरा में बाकियों को फसादी कहती हैं तो आप तेल डालती हैं आग में। खुदारा किसी को फसादी और इस तरह की ना। और फिर आपने कहा इस्लाम, तो इस्लाम का नाम सबसे पहले आपके कायद लेके आए, रियासत मदीना का नाम। अभी बार बार आप लोग इस्लाम का नाम इस्तेमाल करें, खुदारा इसको आप अच्छे गवर्नेंस के तौर पे हल करें। अब रह गया NA 133, तो NA 133 अल्लाह के फजल व करम से हमारा था, हमारा है और इंशाल्लाह हमारा रहेगा। जो खिदमात है मरहूम परवेज़ मलिक की, वो हल्के के लोग जानते हैं। इनके पास हल्के से उम्मीदवार भी नहीं था, और मैंने आपको जैसे कहा कि सिलेक्टेड है, इनको पता ही नहीं है, इनको यही नहीं पता है इलेक्शन लड़ा कैसे जाता है। जो इनके प्रोपोजर और सेकेंडर है वो कहीं बाहर से आए थे, इनके कैंडिडेट को भी नहीं माला। हालांकि इनके कैंडिडेट जो हैं वो स्पेशल असिस्टेंट टू द प्राइम मिनिस्टर है, बेचारे ने रिजाइन भी कर दिया और इलेक्शन भी नहीं लड़ सकेंगे। और ये किस मुंह से इलेक्शन लड़ेंगे? एक तरफ आप किसी को गोली मार रहे हैं, अपने सिपाहियों की हिफाजत नहीं कर रहे हैं, दूसरी तरफ आपने महंगाई आम किया हुआ है, तीसरे तरफ आपने सड़कों को खोद दिया है, चौथे तरफ आवाम जो है वो रुल गई है, पांचवें तरफ आप पूरी दुनिया में पाकिस्तान को आप रुस्वा करना चाहते हैं, छठे आपके पास वो मैकेनिज्म नहीं है कि आप ठीक कर सकें, और सातवां ये कि आप आकर के उल्टे ही तरह के रवैये तर्क करें। देखिए, वो राहत इंदौरी ने बहुत अच्छा कहा था, उठ क्यों नहीं जाते भाई, कुर्सी है, उठ क्यों नहीं जाते। तो वो आगे वाला शेर मैं नहीं सुनाना चाहता हूं कि बुरा लगेगा, क्योंकि मैं कुछ सीख चुका हूं। इस तरह की बातें ना करें, थोड़े अल्लाह से डरें, खौफ खुदा रखें, और हुक्मरानी की अकड़ में इस तरह से बात ना करें ना अपनी काबिलियत में। ये जबान मेरा रब देता है, उसमें हमें लोगों के साथ नफरत आमेज नहीं बल्कि लोगों के साथ बड़े मोहब्बत से पेश आना चाहिए। और आप जिम्मेदार हैं, आप हुक्मरान हैं, आप हुक्मरानों को इस तरह की चीजें जेब नहीं देती है। चलें जी, वो तो पुर उम्मीद है कि NA 133 उनका। आलिया साहिबा, ये गलती कहां पर हुई है कि कागजात मुस्तरद हो गए? ये तो बहुत बड़ी गलती है, ब्लंडर हो गया आप लोगों के एंड पर। बात सिर्फ इतनी है आयशा, इतना सारा कुछ ये बेचते रहे, महंगाई बेचते रहे, अभी भी ये धरना भी बेचने की कोशिश कर रहे हैं, ये उसके अलावा बार बार यही सुनाते रहे हुकूमत तो नाकाम हो गए। और आज 133 में आपने भी देखा है टेक्निकल बात के पीछे छुप के किस तरह से इन्होंने हमारे कैंडिडेट को सिर्फ टेक्निकल बेसिस के ऊपर इन्होंने ये किया है और ये भाग गए हैं। भगोड़े हैं ना, पहले लीडर इनका बीमारी का बहाना बनाकर लंदन जाकर बैठ गया है, और अब वही इनके जो भेजा था बीबी, हमारे लीडर ने कोई बहाना नहीं किया था, आपने हमारे लीडर की जान लेने की कोशिश रखती हुई। और ये डॉक्टर आपके हॉस्पिटल, आपके डॉक्टर जासमीन कहती थी मियां नवाज शरीफ का इलाज यहाँ पे मुमकिन नहीं, आपके पूरे बोर्ड ने कहा था। और अल्फाज से मोहतात रहिएगा कि कौन भगौड़ा कौन क्या, आप लोग भगौड़े, आप आवाम के घरों पे नहीं जा सकते, आप गली मोहल्ले में नहीं जा सकते, आवाम आपको तलाश करिए, जाए अगर इतनी हिम्मत है तो जाकर के बात करें आप, तो आपको लग पता जाएगा कि आप आवाम में कितनी मकबूल है। मैंने आयशा रिक्वेस्ट की थी, आपको मैंने एक रिक्वेस्ट की थी कि निहाल हाशमी को सब्र हौसले से जी, बात सिर्फ इतनी है, मैंने कहा ना वो एक आलमी भगोड़े है, पहले अपने लोगों को यहाँ पर, फिर आप भी ऐसे
इख्तियार करें ना। बीमारी का बहाना आपको अपने अल्फाज चुने, आप ऐसे भगौड़े हैं कि हर बड़ी में जाकर के दौड़ जाते हैं, पूरे मुल्क की बेइज्जती कराते हैं, पाकिस्तान की बेइज्जती खराब करते हैं, ऐसा भाग रहे हैं आप, पूरी दुनिया में भाग रहे, भाग कर गए। पूरे दुनिया ने आज जो कार्टून आपको छापा हुआ है वो आपकी कार्टून आप पाकिस्तान की इमेज को खराब करें। जबान और अल्फाज का चुनाव, मतलब आप दोनों ने ही बात नहीं करनी है या दोनों ने बात कर ली? नहीं आयशा, बारी मेरी है, आयशा बारी मेरी है। मुख्तसर से कमेंट कर ले, मैं बस क्लोजिंग करूंगी। और हक की होती है मोहतरमा, झूठों की नहीं होती है। अभी बारी नहीं की है हाशमी साहब, अभी बारी आलिया की है। हाशमी साहब आप उनको नहीं सुन रहे, एटीएम कार्ड वालों की बारी नहीं होती है, हाशमी साहब बारी होने की थी, आपने बात नहीं करने दी। वालों की बारी नहीं होती है, अवाम पे गोली चलाने की बारी नहीं होती है, पेट्रोल पंप गिराने वालों की बारी नहीं होती है, बेरोजगार करने वालों की बारी नहीं होती है, महंगाई करने वालों की बारी नहीं होती है। सर ये नारे पार्लियामेंट में जाके लगाए ना सारे। हाँ पार्लियामेंट में जाके लगाएं या फिर 1 माह जेल रहकर आए जो ये कहते थे। तो आलिया 133 में आपको उम्मीद है कि आप लोग का कैंडिडेट मौजूद होगा? आलिया साहिबा 133 में पीटीआई का हुकूमत का उम्मीदवार होगा। बात सुने, दिस इज नॉट टॉलरेबल। हाशमी साहब ठहर जाइए प्लीज। हाशमी साहब आवाम तक बात पहुंचाना चाहती हूँ, स्टॉप डूइंग ऑल दिस। ये अगर शोर मचाएंगे तो ये अपना मुकदमा भी करें। बिल्कुल, मैं बहुत माजरत चाहती हूँ। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मियां जलील शरकपुरी भी साहब भी हमारे साथ मौजूद थे। उम्मीद का इजहार कर रहे हैं कि जो कमेटी हुकूमत की तरफ से बनाई गई है कोई मुस्बत नताइज आज रात या कल सुबह तक अवाम के सामने होंगे। मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।